جیلانی جمال دا غیرت من مریدا سپودا او کلاجو نیاتی مشکور ممنون آیا تو ایتی مسافر کرے اسان جو دیدار لایا آیو او اللہ جو حضور دعا گو آمین تواجے اللہ جو ثواب تا کے عطا کرے آمین آمین تواجے دل جو جے کہ تمنا ہوئی نہ اللہ تبارک تعالی ہوئے پوری کرے آمین آمین اشرف عالمگیر صاحب جیلانی کشوچا شریف جو انہن دے مہربانی سا ورلڈ صوفی کانفرنس جے کا تھی آئے انہیں میں اسی شرکت لے آیا ہوں جیلانی جماعت جے کے غیرت مند مرید ہیں تے ورلڈ صوفی کانفرنس وارن سا پانچو دامن ہمیشہ قائم دائم رکھجو اواں جے کے مرید مانو ایو تواں جے کے محنتوں کیوں جے کے خدمتوں کیوں حاجی سخی ائی پجو مکے سب تے خلیفہ بدھائی دا رہندا ہے اللہ تبارک تعالی تا کے کامیاب کندو آمین ایک گل یاد رکھو اسا میں کچھ ہو جے نہ ہو جے پر مرشد عبدالقادر جیلانی میں سب کچھ ہے صدقے میں تواں جے وک وک دے وس تواں کے اللہ سہی لکھے لکھے نعمت عطا آمین نماز دی پابندی کریو قرآن پاک کی تلاوت کریو نبی پاک جی سنت چہرے تے داڑھی رکھو حرام نہ کھاؤ حلال کھاؤ پانچے پاڑے وارن جو خیال کریو تو پاڑے وارا جے کیا ہیں تے اما کے وزیق میں جائیں پانچے عورتن نیانن جا حق ادا کریو انہیں کے دین دنیا جی تعلیم دیاریو یہ خدا جی مہربانی آئے جو سال کھا پوئے تو جیلانی جماعت جے دعا تھا انشاءاللہ زندگی رہی تو وری بھی ملاقات تھی اساں جو ہندوستان میں جے کرے کہ مذہبی حوالے سے تعلق آئے تو پیر اشرف عالمگیر اشرف وارن سا ہے انہوں نے تمام بھی واپس آ رہ جو ہلن کے سبحان بٹی اچھی تقریر وائز کرائے قادری طریقے جو گالیوں ہیں سنت جو بدھ جو خاص گال جے کرے تواں کے موسا محبت آئے ہتھ متے کھڑو الحمد بابا فوٹو کرے نہ ہتھ متے کھڑو سبھانے اساں جی کانفرنس آئے 20 تاریخ آخری ڈی آئے تواں جے کے بھائی آیو ہکڑو بھی واپس نہ ونجے سبھانے کانفرنس دے کرے پوئے ویندو اچھا جے کے اواں کا پوئے مرید اچن جماعتی اچن انہن کے جو سبھانے والی کانفرنس میں اسی پیر صاحباں عالم سب گڈ ہوندا سو اوی سب اوتے ہکڑو بھی بچو واپس نہ ونجے اے رام لیلا میدان جے کو آئے انہیں مجھے سانجی کانفرنس آئے آئی صبح جو 9 بجے کھا وٹھی 4 بجے تائی وہ سانجی کانفرنس ہل دی انہیں میں تمہاں جیلانی جماعت جا جگہ غیرت مد مرید آئے ہو انہیں میں ہندو ہو جے یا مسلم ہو جے اچھو ہو جے یا کارو ہو جے کیڑی بھی بولی وارو ہو جے وہ انہیں میں شریک رہے مہنچے کرے رہے آئی تمہیں یہ یقین کریو آؤں دہلی میں بھلے بیٹھو آیا پر دعان جو جولیو درگاہ پی نور مرسا جی آیا آئی وہ اتے پیر ہتھ کھڑے ہوئے چان تھا جیلانی جماعت آؤں خدا جی حضور دعا کردس یا اللہ جے کہ انہیں میں بیمار ہیں ان کے شفا کامل جے کہ اولاد جی محبت کھڑیا ان کو اولاد عطا کر جے کہ پریشان حال ان جو پریشانی دور فرما آمین یا اللہ جن کے مالی پریشانی ہے ان جی مالی پریشانی آمین آمین یا اللہ اے ہکڑی گال تما پاجے ملک ہندوستان انڈیا جی خدمت کریو آمین اجے کرے جو انڈیا جو ملک تما جو ملک ہے اے تما کے نے ملک دے لائے اوا کے پوری طرح سے انڈیا جی خدمت کرنی ہے اے اسا جے جکا موجودہ حکومت ہے انہی صاحب ساتھ دینو ہے اے تما کے رانی وسوندرا صاحب جی بھارت ہو جے جگہ مہارانی آئے اے تما خبر تے تن سنگھ صاحب بیٹھو ہے کدا ویو یہ آواز کے ادی دیکھو جماعت تے خرچو وغیرہ تھے پے سو تن سنگھ چوہان دی طرف کا ہے تن سنگھ چوہان آواز دے متا کڑی چھپر شاہ دے مثل آئے انشاءاللہ اے اسا جا مرید جے کے بھائیو
धन सिंह साहब चौहान से गड लाए जो धन सिंह साहब इधर आ जाए मेरे तरफ आ जाए नहीं आप मेरे पास मेरा दिल कर धन सिंह साहब बिठो है रात दी जिलानी जमायत ला पांजी ताकत कुवत इस्तेमाल करे तो अवा जिलानी जमायत जे गैरत मंद मुरीदन में मुखे या उम्मीद आहे त के पे मकाम थे तभी तन सिंह चौहान जो साथ न छड़ जो इंशाल्लाह ए मजहबी तरीके सा असा जो अशरफ आलमगीर साहब जिलानी किचोचा शरीफ जो असा जो भाई सुभान पाक दे खानदान मा है ए तमा के मजहबी हवाले से जडे भी को प्रोग्राम थे तो मु किबला अशरफ शाह के भी चयो है आलमगीर साहब के साई जब भी हमारी जमात को आपकी जरूरत पड़ेगी हुस्ने वाइज के लिए या नसीहत पंदो नसीहत के लिए तो आप किबला मेहरबानी करके इन बुजुर्गों के पास तशरीफ ले जाए क्योंकि इंडिया के अंदर ये हमारे रूहानी औलाद है और मेरे यहाँ अकीदा नहीं बल्कि ईमान है कि हुजूर गौसे आलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नजर दहलीज में इन जमात के ऊपर है और रहेगी सुभान अल्लाह गौसे आजम की जमात खुसूसन थांगड़ा शरीफ की जमात को इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दा कयामत शाद और आबाद यही कुछ कहना था और यही आप लोगों का एक दफा मैं फिर शुक्रगुजार हूँ कि आप इतने दिन दूर से आए हैं मुझे एक अफसोस जरूर हो रहा है कि मेरी माएँ और बहनें जो हमें देखना चाहती थी वो नहीं देख सकी कोई बात नहीं इंशाल्लाह जिंदगी रही तो फिर बाड़मेर में जिलानी ताज फाउंडेशन के दूसरी एक खास बात कि आप जिलानी जमात के लोग मुत्तहद हो चुके हो ख्याल करना कि दुश्मन आपके इत्तेहाद को कहीं नुकसान न पहुंचाए हमारे चीफ खलीफा हाजी सखी कादरी साहब और कहाँ गए ये आरिसर साहब है और दूसरे खलीफा जितने भी बैठे अहमद वाले जो भी खलीफा है इनका साथ कभी भी नहीं छोड़ना और सिर्फ एक बात रखो ये खलीफाओं को भी मैं कहता हूँ कि वो सिर्फ और सिर्फ जिलानी जमात के भले के लिए काम करें उनके साथ अपना वाबस्ता दाम रखें और अगर आपने इन खलीफों को इज्जत ना दी तो गोया आपने मुझे इज्जत न दी जो मुझे इज्जत देता है वो मेरे खलीफों को बहुत ज्यादा इज्जत ये हमारे खलीफा खलब से निकला है खलब के बना है बाद में आने वाला नायब ये हमारे नायब है जो हमारे साथ खड़े हैं इन नायबों का साथ आपको देना होगा चाहे उसमें आपको कितनी भी कुर्बानी देनी पड़े लेकिन आपको देनी पड़ेगी सुभान अल्लाह देनी पड़ेगी और एक खास बात कि जब मैं पिछले साल इंडिया आया था मुझे पता है कि बांबड़ोर के अंदर और डेरा सर के अंदर और किबला साई के गांव के अंदर सिलाव शरीफ में जो जलसे हुए थे जो जुलूस हुए थे जो रैलियां निकली थी जो आप लोगों ने शिरकत की थी वो मैं मरते दम तक कयामत तक नहीं भूलूंगा वो कुर्बानियां मैं आईने के लिए देखना चाहता हूँ अल्लाह करे मैं अल्लाह से दुआ मांगता हूँ ए मेरे रब्बे करीम पंजतन बाग के वसीले से हुजूर गौसे आजम के वसीले से इन मुरीदों के इत्तेहाद को ता कयामत कायम रखा अच्छा कुछ दुश्मन ऐसे है जो पहले भी हमारे थे वो कहते हैं कि ये वर्ल्ड सूफी कॉन्फ्रेंस क्या है मैं कहता हूँ यही तो इस्लाम का मगज है यही तो इकराम है इन्होंने अपनी जानों के नजराने दिए हैं इन्होंने अपनी रातों की नींद खराब की है अवाम के लिए दीन के लिए इस्लाम के लिए हम दहशत गर्दी की मुजम्मत करते हैं चाहे वो पाकिस्तान में हो चाहे वो हिंदुस्तान में हो चाहे दुनिया के किसी भी मुल्क में हो हम दहशत गर्दों पर लानत डालते हैं उनकी मुजम्मत करते हैं हिंदू और मुस्लिम जो इंडिया में रहते हैं वो भाई भाई है हिंदू और मुस्लिम इंडिया के भाई भाई हैं और
مسلم سارے مل کر آپ اپنے ملک انڈیا کی خدمت کرو، سبحان اللہ، آگے بڑھاؤ انشاءاللہ، سبحان اللہ۔ جس طریقے سے ہم پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں، اس طریقے آپ بھی، آپ کو میں قسم دیتا ہوں کہ آپ اپنے وطن اور دیش کی خدمت کریں، سبحان اللہ۔ صحیح ہے، بولنے کو تو میں ساری رات بولتا رہا ہوں، تھکوں گا نہیں آپ کو پتا، کرم حضور غوث اعظم کا، نہیں سمجھا؟ بند کمر کیا ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا، سبحان اللہ۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم، یہی گزارش چاہتی، یہی کچھ باتیں تھی۔ دل تو کہتا ہے کہ ساری زندگی آپ لوگوں کے ساتھ رہے، روحانی طریقے سے ہیں، اب ہندوستان میں الحمدللہ مذہبی حوالے سے ہمیں یہ اشرفی پیر صاحبان مل چکے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے بھائی ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ سبحان اللہ، غوث اعظم کے اولاد سے ہیں، بے شک، یہ ہمارے ماشاءاللہ جو سادات کرام سید بھی ہمارے ساتھ ہیں، آپ سیدوں کی بھی عزت کیا کریں، عالموں کی بھی عزت کیا کریں، بزرگوں کی بھی عزت کیا کریں، اپنے ماں اور باپ کی عزت کیا کریں، اپنی بیوی اور بیٹیوں پر شفقت کا ہاتھ رکھا کریں اور ان کے حقوق ادا کیا کریں، صاحب نصاب ہیں تو زکات دیا کریں، باقی جو غیر غیر آپ کی جو جائز کمائی جاتی ہے اس کو کنٹرول کرو، اس کمائی کو جائز جو ہمارے بندے ہیں ان پہ خرچ کرو۔ آپ نے جو ادارہ بنایا ہے باڑمیر میں، وہ ادارہ آپ کا اللہ چلائے گا، لیکن آپ جیلانی جماعت والے چلائیں گے، اور مجھے پتا ہے کہ جیلانی جماعت والوں نے بہت بڑی قربانی دی ہے مالی، غریب ہونے کے باوجود بھی، غریب ہونے کے باوجود بھی ان لوگوں نے اپنے دھن من تن سے اس میرے فاؤنڈیشن کو کامیاب کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں میں دن سنگھ صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں، محی الدین اشرف، پچھلے سال میری ان سے ملاقات ہوئی تھی جودھ پور کے اندر، ہم ہوٹل میں بیٹھے تھے، گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ ہم نے کچہری کی تھی، ماشاء اللہ سائیں کی باتوں سے مستفید ہوئے، اور اشرفی خاندان جو ہے مخدوم سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کے جو بزرگ ہیں، یہ ماشاء اللہ حضور غوث اعظم کے اولاد سے ہیں، سبحان اللہ، عالیہ قادری کے ہیں اور پنجتنی ہیں، سبحان اللہ، پنجتنی ہیں، یاد کریں ہم حضور کے آل کے غلام ہیں، ان کے در کے سگ ہیں، کتے ہیں، ہم حضور کے صحابہ کے بھی غلام ہیں، ہم اہل سنت والجماعت کے پکے سنی ہیں، اگر کسی کے دل میں کوئی میرے متعلق شک ہے تو اس کو کہو کہ یہ شک تمہارا ظن ہو سکتا ہے لیکن حقیقت سے بدور ہے، ہم سنی ہیں، سنیت کے لیے کام کریں گے، سنیت کے لیے کام کر رہے ہیں، اور سنی صوفی فاؤنڈیشن میں ہم آئے ہیں، انہی کے ورلڈ صوفی کانسل میں ہم آئے ہیں، اور مجھے خوشی ہے کہ دلی کے اندر میں الحمدللہ انہیں سنیوں کے ساتھ کھڑا ہوں جو یہاں کی جان ہیں۔ ارے ایک میں بات کہتا ہوں، آپ کو دل مت دکھے، میں مولوی حضرات سے معافی چاہتا ہوں، مولوی حضرات کے پاس علم تو ضرور ہے مگر مولویوں کے پاس روحانیت نہیں ہے، روحانیت اگر ہے تو آل رسول کے پاس ہے، نبی نے فرمایا انا مدینۃ العلم علی بابها، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، انا دار الحکمت علی بابها، میں حکمت کا بھی شہر ہوں، علی تو اس کا دروازہ ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے حضور غوث اعظم کے قصیدے سے ایک شعر میں سنا رہا ہوں آپ کو، نظر تو الی بلاد اللہ جمعاً تقرض لدن علی حکم اتصالی، آپ فرماتے ہیں کہ دنیا کے شہر، دنیا کے گاؤں میرے ہاتھ پر ایسے ہیں جیسے سرسوں کے دانے، جب غوث اعظم کے ہاتھ پہ سرسوں کے دانے کی طرح ہے دلی بھی، تو آپ بھی تو نظر آئے رہو، کوئی غوث اعظم مرا تو نہیں، زندہ ہے، عالم برزخ میں، عالم برزخ میں بھی آپ کے لیے دعا مانگتا ہے، جمال کے لیے دعا مانگتا ہے، الحمدللہ وہ ہے ہمارا پیر جس کا قدم کل پیروں کے اس گردن کے اوپر ہے، نہیں چھوڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے،
سبحان اللہ نعرہ شجاعت جی جلال جی جلال نعرہ شجاعت جی جلال نعرہ شجاعت جی کا مطلب ہے بہادری آپ بزدل نہیں ہو آپ بہادر ہو اور بہادر کبھی غم سے گھبرایا نہیں کرتا حضور غوث اعظم کا چہیتا پیارا حضرت خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ہندوستان کی سرزمین اور نظام الدین اولیاء اور حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اس دھرتی پہ آرام نہ تم کل اکیلے تھے نہ تم آج اکیلے ہو نہ قیامت تک تم اکیلے ہو دست کے نیچے تم شفاعت پاتے رہو گے یہی میری باتیں تھیں یہی میری ہکڑو سندھی میں آؤں شیر جوان تبہ مان اللہ سبحان اللہ ہے تو آؤں وہ آؤں بے ہندوس بٹائی صاحب اساں جے سندھ جو عظیم شاعر آئے بٹائی صاحب شاہ عبداللطی بٹائی اساں جے سندھ جو عظیم صوفی شاعر ولی کامل سبحان اللہ وہ کہے تو ایندے چونئی آ ویندے چونئی وے ایندے چونئی آ ویندے چونئی وے چھڈے سارو دے اگن ون جے ان جے سبحان اللہ اسی اواز انگن آیا ایو تو اسا جے انگن آیا ایو اللہ پوری تما جے دل نیو تمنا آمین داوانا اج الحمد اللہ اچھا سبحانے پانی ملاقات تھندی رام لیلا میدان میں کتے بابا اکڑوب جیلانی جو پروانو واپس نہ ونجے سبحانے جو پروگرام کرے اسا کے الوداع دئی پو ونجے سبحان اللہ